السلام علیکم ناظرین، پروگرام نشاندہی کے ساتھ آپ کی میزبان ثمینہ وقار. ناظرین، سرسبز پاکستان، صاف پاکستان، جہاں ہم کہتے ہیں موسم کے حوالے سے، آب و ہوا کے حوالے سے، یا پھر صفائی ستھرائی کے حوالے سے، اور یہ بھی ایجنڈا ہے، منشور کا حصہ ہے سٹنگ گورنمنٹ کا. بہت اچھی بات ہے کہ یہ پاکستان سرسبز و شاداب ہو، صاف ستھرا ہو، اور اس میں گھومتے پھرتے ہمارے بچے، ہماری آنے والی نسلیں، ہمارے بڑے بوڑھے جوان فخر سے پھریں اور اس خوبصورت پاکستان کو مزید خوبصورت بنائیں. لیکن کیا یہ صفائی صرف ظاہراً جو ہے وہ ہونی چاہیے یا نہیں؟ واقعی ایسی صفائی بھی ہونی چاہیے کہ جو جمہوریت کی بقا کے لیے اور ملک کی بقا کے لیے انتہائی ضروری ہے، اور وہ صفائی ہے کرپشن سے پاک ملک، یعنی کہ کرپشن کیا صفایا ہو جانا اس ملک سے، اور اس ملک کے اندر صاف ستھرے لوگوں کا حکومتوں میں ہونا، اور اس ملک کو جہاں اس کے درخت، پودے، بہار، خوبصورتی، اس کو قائم و دائم رکھے، اس کی جڑوں کو بھی مضبوط کرے، اس کو تناور درخت بنائے، اور پھر اس کے فروٹ کا انتظار کرے اپنی آنے والی نسلوں کے لیے. تو جناب، کرپشن کے خاتمے، بلا امتیاز احتساب، لوٹی ہوئی دولت وطن واپس لانے، تجاوزات کے خلاف آپریشن، نظام کی بہتری کے حوالے سے حکومت کی کوششوں اور اس کو درپیش چیلنجوں کے حوالے سے آج ہم بات کریں گے. کیا ایسے چیلنجز ہیں جو حکومت کو فیس کرنے پڑیں گے، اور کون سی ایسا احتساب ہے کہ جس کی بات سٹنگ گورنمنٹ کرتی ہے لیکن شاید اپوزیشن کو کہیں کہیں اعتراض ہے کہ اکراس دی بورڈ ایسا نہیں ہو رہا. کس حد تک اس چیز میں سچائی ہے، کس طرح سے سارے سوالات جو ہیں ان کے جوابات ممکن ہو پائے، اس کو آج جاننے کی کوشش کریں گے. معزز مہمانوں کا آپ سے تعارف کرواتی چلوں. یہاں اسٹوڈیوز میں میرے ساتھ تشریف فرمایا جناب حافظ طاہر خلیل صاحب، سینئر صحافی، تجزیہ کار. بہت شکریہ حافظ صاحب آپ کا. اور ہمیں جوائن کیا ہے ٹیلیفون لائن پہ جویریا ظفر صاحبہ نے، پارلیمانی سیکرٹری اطلاعات پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق. بہت شکریہ جویریا صاحبہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا. کچھ ہی دیر میں سینیٹر غوث محمد خان نیازی، پاکستان مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق، وہ بھی ہمیں جوائن کریں گے. ابتدا کروں گی جویریا صاحبہ آپ سے، اور پہلا سوال، چونکہ حکومت اور سب سے زیادہ ذمہ داری جو ہے وہ حکومت کے کاندھوں پر ہوتی ہے، اور کہتے ہیں کہ حکومت کو ہمیشہ دل بھی بڑا کرنا پڑتا ہے اور بہت کچھ سننا اور برداشت کرنا پڑتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے منشور کو اس کے حتمی انجام تک بھی پہنچانا ہوتا ہے. جس بلا امتیاز احتساب کی ہم بات کرتے ہیں اور حکومت کی یہ اولین ترجیحات میں شامل ہے، اس کے اوپر بہت سارے اعتراضات بھی اٹھاتی ہے اپوزیشن. کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ کیا واقعی احتساب اکراس دی بورڈ ہو رہا ہے، اور جمہوریت کی بقا کے لیے کتنا ضروری ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ ثمینہ. سب سے پہلے تو میں ایک چیز یہ کہنا چاہوں گی کہ 22 سال سے وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب ایک چیز ریپیٹڈلی کہہ رہے ہیں جو اب کافی لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے، اور عوام کو بھی سمجھ آ گئی، اور عوام نے پھر پاکستان تحریک انصاف سے ووٹ ڈال کے یہ ثابت بھی کر دیا ہے کہ کرپشن اس ملک کا ناسور ہے، اور جب تک کرپشن ختم نہیں ہوگی ہمارا ملک آگے نہیں جا سکتا، کیونکہ ہمارے ملک میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اتنا پوٹینشیل ہے. اگر آپ ہیومن ریسورس کی بات کریں، آپ نیچرل ریسورسز کی بات کریں، آپ کسی بھی طرح کے ریسورس کی بات کریں، پاکستان میں اتنا ٹیلنٹ ہے اگر اس کو ٹھیک طریقے سے استعمال کیا جائے، کیونکہ بیڈ گورننس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا ہے. اپوزیشن کی آپ نے بات کی ہے، اپوزیشن کی مجھے ایک چیز کی سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اپوزیشن کہاں چلی جاتی ہے جب پاکستان کی بات ہوتی ہے، کرپشن کی بات ہوتی ہے. کبھی آج تک کسی وزیر اعظم نے یہ بات کی ہے کہ منی لانڈرنگ کا جو پیسہ ہے وہ کہاں ہے، کدھر ہے، کیوں گیا ہے، کیوں واپس نہیں آیا؟ کرپشن کے بارے میں کسی نے بات نہیں کی. وہ جو باہر اور پاکستان میں ہزار ارب روپے کی جائیدادیں لوگوں نے بنائی ہیں، اس کے بارے میں کسی نے بات نہیں کی، ماں سوائے ایک واحد لیڈر عمران خان صاحب کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو دیا ہے، جو ہمیشہ سے یہ کہتے ہیں اور جو اب بھی کہتے ہیں. باقی بات رہ گئی اپوزیشن کی، ان کی اعتراضات کی. دیکھیں، میں نے ابھی کچھ دن پہلے بھی بات کی کہ اپوزیشن کی لاجک کی سمجھ، کرپشن کے ایجنڈے پہ تو وہ بالکل، یہ کہتے ہیں نا جمہوریت پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں. انہیں ڈاکے کا مطلب تو پتہ ہے کیونکہ انہوں نے ڈالا ہے، لیکن انہیں جمہوریت کے سپیلنگز بھی نہیں آتے ہیں. وہ ایک خوبصورت بڑا شعر ہے نا کہ دے کر دلیل جیت لے تو ساری بازیاں، مکرو فریب و جبر سے نہ آزما مجھے. تو دلیل تو ہے ہی کوئی نہیں،
और आप करप्शन की बात कर रही हैं, आप हमारे कर्जों के हालात देखें, 28,000 अरब रुपए का जिस मुल्क पे कर्जा है, आप सर्कुलर डेस्क की अगर बात करें, बिजली की बात, 1200 अरब रुपए का कर्जा, ठीक, इसी तरह करंट अकाउंट डेफिसिट की बात करें, तो मुझे एक चीज की समझ नहीं आ रही है कि ये अब तक सोए हुए थे या ये इतनी ज्यादा एक्सपीरियंस जो सीजन लोग बैठे रहे हैं अब तक की हुकूमतों में, दो दो चार चार पांच पंचवारियां लेके, पंजाब की बात करें या फेडरल की बात करें, तो इन्होंने ऐसे रिफॉर्म्स क्यों नहीं लेके आए जिससे मुल्क इन हालात से निकले। सही, ठीक ठीक था आपने। न्याजी साहब यहाँ पे तशरीफ फरमाए, हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक, सेनेटर औस मोहम्मद खान न्याजी साहब, थैंक यू सो मच न्याजी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। आपसे ये जाना चाहिए, जैसे जवेरिया साहिबा ये कह रही हैं, क्या वजह है, क्यों आपको ओपोजिशन को ये महसूस होता है या जैसे सिटिंग गवर्नमेंट की कह रही है कि जब भी हम करप्शन की और एहतसाब की बात करते हैं, एहतसाब करने की कोशिश करते हैं, तो एक शोर सा उठता है, और वो शोर क्यों उठता है, उसकी क्या वजह है? और उसके साथ साथ वजीर आजम ने जैसे कहा कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के इतिहाद को उन्होंने कहा कि करप्शन की यूनियन कहा है, क्या कहते हैं आप? देखिए जी, करप्शन के खिलाफ ना हम पहले थे ना आप हैं, बल्कि हमने तो नवाज शरीफ साहब को एक एक इतसाब की छलनी से निकाला गया, और 2 साल हो गए, पूरा मुल्क जो है वो सारा नवाज शरीफ साहब के इतसाब कर रहा है, और उसके बाद जो फैसला है आपके सामने है कि वो हमारे पे 300 अरब डॉलर की करप्शन का इल्जाम लगाते थे, अब तक तो उससे कुछ नहीं निकला, बल्कि हाईकोर्ट की जो ऑनरेबल हाईकोर्ट का जो फैसला है उसमें उसने कहा कि ये किस पे, तो ये साहब की सजा बनती नहीं है, तमीज साहब करप्शन साबित हुई है। हमारा तो झगड़ा ये है कि एहतसाब होना चाहिए तो सबका यकसा होना चाहिए और इंसाफ होता नजर आए। क्यों आपको लगता है कि एहतसाब? अब देखिए ना, मैं चलो, अब शहबाज शरीफ साहब को गिरफ्तार किया गया, उनको बुलाया किसी और केस के लिए था कि जी आपने साफ पानी केस में इतना वो है, तो उस केस में आपसे कुछ सवाल के जवाब जवा रहे हैं, आप तशरीफ लें, वो चले गए। फिर आशियाना केस खोल लिए उनके सामने और आशियाना के लिए बिठा लिया गया। अब देखिए जी, कुछ ऐसी कोई, और फिर ये भी नहीं कि शहबाज शरीफ साहब कोई कोर्ट को रूल्स को फॉलो नहीं करे या एक अब्सकॉन्डर हैं या भागे हुए हैं, जब भी बुलाते हैं वक्त से पहले पहुंचे होते हैं, और इसके बावजूद मतलब है, आप देखें इमरान खान के जो दोस्त हैं या उनके हवारी हैं, वो इमरान खान साहब के बगल में बैठे हैं, आराम कर रहे हैं। बाबर वान पे तो रेफरेंस भी दायर हो चुका है ना। हाँ, लेकिन वो तो कहते हैं कि एहतसाब करें आप, बेशक नहीं वो करें, लेकिन उनको गिरफ्तार, हमारा मतलब ये कि इनको क्यों गिरफ्तार किया गया, इनको क्यों गिरफ्तार किया, उनको क्यों नहीं किया, इनके खिलाफ रेफरेंस तैयार नहीं हो ना, इनको क्या के अदालत पेंडिंग कर रहे थे, क्या कुतावन नहीं कर रहे थे, तो इस तरह की जब एहतसाब होगा तो लोग फिर जो है ना एहतसाब के निजाम पे लोगों का डाउट होता है, फिर शक के निकाल देखते हैं, और लोग अगर हमारे साथ खड़े हैं तो वजह यही है कि लोग समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब की ज्यादती हो रही है, एहतसाब नहीं हो रहा है। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह हम तो खुश हैं कि हमारा तो साहब हुआ है 8 महीने सुप्रीम कोर्ट आने पर, हम बड़ी इज्जत कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने किया, फिर 4 महीने नैब ने किया, फिर जेटी ने किया, फिर नैब ने, नैब के बाद हमें जो सजा दी गई, नैब के जज ने यही लिखा कि करप्शन केस हमें कोई साबित, हमें जो है कोई सबूत नहीं मिला, फिर उसके खिलाफ हम हाईकोर्ट में गए तो हाईकोर्ट ने ये कहा कि इस पर करप्शन साबित नहीं है बल्कि ज्यादती की गई है। तो हम एहतसाब के खिलाफ नहीं है, बिल्कुल एहतसाब होना चाहिए, सबको होना चाहिए, एक गरीब रेड़ी वाले से लेकर वजी आजम तक होना चाहिए, लेकिन साफ होता नजर आए। ठीक, हाफिज साहब ये कहते हैं कि एहतसाब होना चाहिए, सबका होना चाहिए, सिटिंग गवर्नमेंट कहती है एहतसाब होना चाहिए, सबका होना चाहिए, और हम कहते हैं कि सबका हो, फिर ये क्यों शोर हमें नजर आता है, क्या तरीका कार से इख्तलाफ है, क्या अब अगर जाहिर है एहतसाब नैब ने करना है सब कुछ या दीगर जो आपके इदारे हैं उन्होंने करना है, तो इसमें किस हद तक आप समझते हैं कि हुकूमत का कसूर है, क्या ओपोजिशन के दिमाग गलत है? समीना, बात यह है कि ये जो एहतसाब और इंतकाम की जो इस वक्त कशपकश हो रही है, इसके पीछे जो सारे मामलात हैं वो हैं गवर्नेंस के मसाइल हैं, जिसकी वजह से करप्शन जो है फरोख पा रही है, और ये एक अलमिया है कि पाकिस्तान में जो सियासी हुकूमतें हालिया माजी में इक्तदार में रहीं, उन्होंने करप्शन के जो माखिज थे, जो सोर्स थे, उनको खत्म करने पर तवज्जो नहीं दी। और अभी रिसेंटली एक रिपोर्ट आई है आलमी बैंक की, उसमें उन्होंने ये बताया है पाकिस्तान में सालाना खरीदारियों के हवाले से कि जो सरकारी खरीदारियां हैं पाकिस्तान में, वो हमारी मजमूई कौमी आमदनी का 20% यानी 60 बिलियन डॉलर हर साल हम सरकारी
خریداریوں پر خرچ کرتے ہیں اور اس میں سے 18 ارب ڈالر جو ہے خود برد کر لیے جاتے ہیں ہر سال. اور انہوں نے رپورٹ میں یہ کہا ہے کہ اگر پاکستان میں یہ 18 ارب ڈالر صرف ایک مد میں اگر یہ خرچ ہو جائیں تو یہ صحیح مقاصد میں خرچ ہو جائیں تو پاکستان کو آئی ایم ایف یا کسی غیر ملک کے پاس جانے کی ضرورت نہیں. اور یہی وہ سرمایہ ہے جو جب باہر منتقل ہوتا ہے تو پاکستان میں غربت کی شرح بڑھتی ہے, اقتصادی ناہمواریاں بڑھ جاتی ہیں. اور یہی وہ عمل ہے, اگر اس عمل کو ہم شفاف بنا دیں صرف ایک عمل کو تو ہم بیرونی قرضوں سے نجات حاصل کر سکتے ہیں. جیسے آپ کہہ رہے ہیں, کیا یہ ہمارے ملک کے اندر جو گورننس میں جو حکومتیں ماضی میں بھی رہی ابھی بھی رہی اس سے پچھلے بھی رہی, کیا ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور اسی کی وجہ سے اور یہ جو ایک بیلنس ہے وہ قائم نہیں رہا؟ نہیں, ہم نے کوشش یہ کی تھی. یہ اچھی بات ہے, دیکھیں پچھلی حکومت میں میاں صاحب کی حکومت میں ایک یہ اٹمپٹ ہوئی کہ احتساب کے موجودہ نظام کو بھی شفاف بنایا جائے تاکہ اس پر تمام پولیٹیکل پارٹیز کا اتفاق ہو سکے, کوئی پولیٹیکل پارٹیز یہ نہ کہہ سکے کہ انتقامی کاروائی. اور اس حوالے سے ایک پارلیمنٹری کمیٹی بنی اور اس نے بڑی پیش رفت کی, چار بنیادی نکات پر اتفاق ہو گیا تھا اس میں. نمبر ایک یہ کہ کسی محض الزام کی بنیاد پر کسی شخص کو گرفتار نہیں کیا جائے گا, اور جب ریفرنس دائر ہوگا اس کے بعد عدالت کے احکامات کے تحت کسی ملزم کو گرفتار کیا جائے گا. یہ پہلا تھا. دوسرا نقطہ یہ تھا کہ ریمانڈ جو ہے اس کی مدت 90 دن سے کم کر کے یہ جو عام مقدموں میں ہے 10 دن کی وہ رکھی جائے گی. تیسرا یہ تھا کہ وی آر یعنی والنٹری ریٹرن, رضاکارانہ واپسی اور پلی بارگین جو ایک ٹول کے طور پر استعمال ہوتے ہیں یہ ختم کر دیے جائیں گے. چوتھا یہ تھا کہ احتساب کے عمل کو کلیتاً عدالتوں کے رحم و کرم پر چھوڑا جائے گا, عدالتیں جو فیصلہ کریں گی اور جس عمل سے گزریں گی تو اس پر اکتفا کیا جائے گا اور اس میں ایڈمنسٹریٹو جو کاروائی ہے وہ نہیں ہوگی. لیکن بدقسمتی یہ تھی کہ جب یہ تمام کاروائی مکمل ہو گئی, پولیٹیکل پارٹیز متفق ہو گئیں, ایک کال آئی پارلیمنٹری کمیٹی کو اور اس کال کی بنیاد پر تمام یہ سسٹم ختم کر دیا گیا, جو کاروائی ہوئی تھی وہ بیک آؤٹ کر گئی. اور آج وہی جو قانون ہے وہ جب استعمال ہو رہا ہے تو یقیناً ہماری وہی چیزیں اٹھ رہی ہیں, وہی باتیں, وہی سارے اگر یہ. اور کل یہ ڈاکٹر مصدق یہ کہہ رہے تھے جو پی ایم ایل این کے ترجمان ہیں کہ ان کی غلطی تھی کہ وہ احتساب کے قانون کو تبدیل نہ کر سکے جبکہ اتفاق رائے ہو گیا تھا. دیکھیں پولیٹیکل کنسنسس جب جن باتوں پر ہو جائے اس پر جو ہے, جب سی او ڈی میں یہ بات کہہ دی گئی تھی کہ جو میثاق جمہوریت تھا دونوں پارٹیوں کے درمیان مئی 2006 میں ہوا تھا, اس میں یہ اس بات پر بھی اتفاق ہوا تھا کہ احتساب کے موجودہ نظام کو ختم کر کے ایک اس کو پارلیمنٹ کے سپرد کیا جائے گا, ایک پارلیمنٹری کمیٹی بنائی جائے گی کنسنسس سے اور وہ احتساب کا کام کرے گی یا اوور سائٹ کا کام, لیکن وہ بھی نہیں ہوا. جب ہم بیک آؤٹ کرتے ہیں اتفاق رائے کی چیزوں کو تو یہ مسائل پیدا ہوتا ہے. جویریہ صاحبہ, حافظ صاحب نے بڑی زبردست بات کی اور ساری چیز کا احاطہ کر لیا کہ ایک چیز ایک نظام کو بدلنے کی تبدیل کرنے کی بات کی جا رہی تھی تاکہ کوئی اس کے اوپر کوئی کسی بھی قسم کا نقطہ یا سوال اٹھا نہ سکے, لیکن انفارچونیٹلی نہیں ہوا پچھلی حکومت میں. اب اس وقت جو بھی پرانا جو قانون ہے نیب کا, یہ جو طریقہ کار ہے اسی کے اوپر فی الحال تمام معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں. اب بات یہ ہے کہ پلی بارگین جو ایک بات کی گئی, اب اصل جو اس وقت سٹنگ گورنمنٹ کا جو انیشیٹو ہے احتساب کے حوالے سے وہ کیا ہے, کس طرح سے ہم لوٹی ہوئی رقوم کیا واپس لا سکتے ہیں, کیا صرف سزا دینے سے پاکستان کو یا یہاں کے لوگوں کو کوئی فائدہ ہوگا, اس کے لیے کیا میکانزم بنایا جا رہا ہے؟ اچھا سمینا, میں ایک بات تو یہ کہوں گی کہ یہ جو ایک اس ایشو کو ناک کے لے کے جو باتیں گردش کر رہی ہیں اپوزیشن میں اور ان کے ارد گرد کو پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے یا کوئی ایسی چیز ہے, ایک تو یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے. یہ نیب کو تو ہم نے خود کہتے ہیں کہ نیب تو سلو ہے, بلکہ نیب کو تو الیکشن سے پہلے ہی بہت سارے کیسز نپٹا دینے چاہیے تھے. حکومت بالکل تیار ہے, حکومت ہر ادارے کو فیسیلیٹیٹ کرے گی جہاں تک ہو سکا, اور حکومت کا ایک بڑا واضح موقف ہے کرپشن کے حوالے سے, منی لانڈرنگ کے حوالے سے, کہ جس نے بھی پاکستان کو لوٹا ہے. یا سی او ڈی کی بات کریں نا, چارٹر آف ڈیموکریسی, ایکچولی اٹ واز ناٹ چارٹر آف ڈیموکریسی, اٹ واز اے چارٹر آف ڈکیتی ان فیکٹ, کیونکہ اور کسی بات پہ اپوزیشن اکٹھی نہیں ہوتی ہے. ایک کرپشن کی بات آتی ہے, کسی کو پکڑ لیا جاتا ہے, کسی کی چوری پکڑی جاتی ہے,
تو وہ یہ سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں اور شکر ہے کہ اکٹھے ہو جاتے ہیں کیونکہ عوام کو بھی پتہ چل گیا نا کہ کس بات پہ اکٹھے ہوتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب ابھی فرما رہے تھے, ڈاکٹر غوث صاحب یہ اس نے اتفاق ہے ہم دونوں ایک ہی ضلع سے تعلق رکھتے ہیں, میرے لیے بڑے قابل احترام ہیں, تو یہ کہہ رہے تھے کہ کراس دا بورڈ ہونا چاہیے. کب ہم نے نہیں کہا کہ کراس دا بورڈ ہونا چاہیے, ہم تو کہتے ہیں کہ اگر کوئی ہمارا بندہ بھی ہے تو اس کے لیے بھی وہی قانون ہے جو باقی ساری, کوئی بھی قانون سے استثنا کسی کو بھی حاصل نہیں ہے. جس نے بھی کرپشن کی ہے, جس نے بھی ملک کے ساتھ زیادتی کی ہے, بے دردی سے لوٹا ہے قوم کا پیسہ, اس کا احتساب ہر حال میں ہونا چاہیے اور یہی ایک حل ہے. اب ابھی حافظ صاحب بات کر رہے تھے, یہ بات بالکل درست ہے کہ اگر اس طرح سے ہو جاتا, ہم خود بھی یہ کہتے ہیں, اگر ہم آج بات کر رہے ہیں ہزار ارب روپے کے قرضوں کی, آپ دیکھیں کرنٹ اکاؤنٹ ویسے سے 95 ارب ڈالر پہ پہنچ گیا ہے, ریلوے کا خسارہ 37 ارب روپے ہے, پی آئی کا خسارہ 360 ارب روپے ہے. ایک چیز جویریہ صاحبہ, سوری ٹو انٹرپٹ یو, جو بات نیازی صاحب نے کہی کہ احتساب ہونا چاہیے اکراس دا بورڈ, آپ نے کہا کہ ہم نے تو نیب سے تمام اداروں سے یہ کہا ہے کہ بے شک جہاں کہیں بھی آپ کو کرپشن والا ایلیمنٹ نظر آتا ہے اس پہ ہاتھ ڈالا جائے, اسے پکڑا جائے. کیوں آپ کو کیا, آپ اس کے لیے کیا کہیں گے آپ کی حکومت, کیونکہ نیاز صاحب نے ابھی تھوڑی دیر پہلے جیسے اشارہ کیا کہ اگر ان کی اپنی جماعت میں بھی ایسے لوگ ہیں تو ان کا احتساب کیوں نہیں, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ میں بالکل اس کا جواب دیتی ہوں. دیکھیں میری بات سنیں, نیب کا ایک پروسیس ہوتا ہے. نیاز صاحب فرما رہے تھے کہ شہباز شریف صاحب جاتے رہے ہیں اور پھر نیب نے ان کو پکڑ لیا اور یہ, اور بابر وان سے نہیں پکڑا اینڈ آل دیٹ. بابر اعوان کا نیب ریفرنس جو بھی تھا, بابر اعوان نے اپنی پوزیشن سے استعفی دیا, بالکل, اور وہ یہ بھگت رہے ہیں, ان کی بھی ظاہر ہے کہ پروسیس چل رہا ہے. اب نیب کا پروسیس یہ ہوتا ہے کہ تحقیق ہوتی ہے, پھر تفتیش ہوتی ہے, اور تفتیش کے بعد جب اس وہ اس پہ پہنچتے ہیں کہ اب جو مجرم ہے یا مجرم ہے وہ ان کو مطمئن نہیں کر سکا, تو اس کے بعد نیب کے پاس اختیار ہوتا ہے کہ وہ اس کو اریسٹ کر لیں. یہ پروسیس ہوتا ہے ایکچولی. ابھی اس پروسیس میں کیونکہ یہ الیکشن سے پہلے شہباز شریف صاحب کا کیس ہے, ظاہر پرانا, اب وہ ہم نے تو پہلے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو کہا نا کہ نیب کی تو سپیڈ بہت سلو ہے, ان کو تو اتنا تیز ہونا چاہیے. میں بالکل یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر ہمارے لوگ بھی ہیں تو نیب ان کو پکڑے, نیب اپنی تفتیش کا عمل جو ہے وہ تیز کرے. اور آپ کا پوائنٹ آ گیا, آپ کا پوائنٹ آ گیا, نیازی صاحب سے اس کا جواب دینا ہے. صاحب آپ نے سنی جویریہ صاحبہ کی بات, اور وہ جو میں نے آپ کو ابتدا میں بھی کہا کہ حکومت وقت تو یہ کہتی ہے کہ جہاں کہیں بھی ہے بے شک اگر ہم میں بھی ہیں تو ان کو پکڑے, جیسے آپ نے بھی مثال دی بابر اعوان صاحب کی, تو پھر میرا خیال سے اس عمل کو آگے بڑھنا چاہیے یا نہیں. واقعی جو بات وہ کہہ رہی ہیں کہ جب ہم احتساب کی بات کہتے ہیں تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ اکٹھی ہو جاتی. نہیں ایسی بات نہیں ہے, ہم کون سے اکٹھے ہوئے ہیں, ہم تو طریقہ کار پہ ہمارے خلاف ہے. نئے باڈی جو احتساب کا قانون ہے ہماری حکومت لائی تھی 1999 میں, اور پھر اس میں شرف اس میں ترامیم کر کے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا. ہم تو چاہتے کہ احتساب ہو, اکراس دی بورڈ ہو, اور پھر لوگوں کو نظر آئے کہ احتساب ہو رہا ہے. دیکھو بابر اعوان کی یہ تو بات کرتے ہیں کہ جی بابر اعوان ریزائن دے دیا اور پھر لے لیا گیا یا دے دیا اور اس کے بعد وہ بورڈ میں پیش ہو رہے ہیں, لیکن ان کے خلاف ایک سٹیپ آگے نیب جا چکا ہے کہ ریفرنس دائر ہو چکا ہے کہ ان کے خلاف سے شواہد مل چکے ہیں کہ وہ اس کے ریفرنس بھی دائر ہو گئے کورٹ میں ریفرنس دائر, لیکن وہ بیٹھ پھر رہا ہے آرام سے, اس کو کوئی پکڑتا نہیں. شہباز شریف کے خلاف کوئی ریفرنس بھی بنا ہی نہیں ہے. اور پھر میں کہتا ہوں یہ, اور پھر یہ کیوں کیا ہے, اس کی پیچھے سیاسی مقاصد ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی 14 اکتوبر کو الیکشن ہونے والے ہیں, اور ان کو پنجاب اسمبلی میں صرف 10 یا 12 یا 15 سیٹوں کی برتری ہے, اور پنجاب میں تقریباً 12 سے 14 کو صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ہیں, اور ان کو یہ شک پڑ گیا تھا کہ ابھی سینٹ کے الیکشن جب ہوئے ہیں تو ان کو پہلے جو اکثریت کم ہو گئی ہے, صرف 12 ووٹوں سے جیتے ہیں, یعنی کہ 6 ووٹ کدھر آ جاتے تو یہ ہمارا بندہ جیت. اب اگر 12 کے 12 ہی ہم جیت جاتے ہیں اور جس کا مکان بھی ہے, تو اس کو ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن شہباز شریف کے خلاف کی گئی, اسی طرح جس طرح نواز شریف صاحب کے جنرل الیکشن سے پہلے نواز شریف صاحب کے خلاف فیصلہ آیا, اور پھر اس پہ فرض نبھانے کے لیے وہ اپنی بیمار بیگم کو چھوڑ کے اور کنویں میں تھی چھوڑ کے آئے کہ جی میرے خلاف ایک کیس ہے اور لوگ یہ نہ کہ یہ بھاگ گئے. اگر ہم نے بھاگ رہا ہوتا تو بیٹھے ہوتے
کہ بہانہ بنا کے یہ میری بیگم. آپ کو اس طریقہ کار سے اختلاف ہے, یہ اس کی ٹائمنگ سے اختلاف ہے کہ یہ جو وقت چنا گیا ہے اس کے لیے طریقہ کار تو پارلیمنٹ ڈسکس ہو سکتا ہے, لیکن اس وقت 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 میں کہوں گا کہ یہ ٹائم اس کی جو ہے اس کے لیے اچھا سے نکل کے استعمال, اس سے نقصان ہوگا پاکستان. ظاہر ہے لوگ انڈر پریشر آ جاتے ہیں کہ جی لیڈر کا امپریشن یہ ملا ہے کہ شاید شہباز شریف کرپشن کی ہے. مطلب ایک دفعہ تو الزام آپ لگا دیتے ہیں, پھر اس کو الزام کو صاف کرتے کرتے سالوں لگ جاتے ہیں, اور سالوں بعد پھر فیصلہ آتا ہے کہ آپ کو باعزت بری کیے جاتے ہیں. تو عزت تو پھر انسان کی ہی رہتی نا, ایک پارٹی کریڈیبلٹی ختم ہو جاتی ہے. ہو سکتا ہے 16 کو شہباز شریف صاحب کو رہا کر دیا جائے, لیکن الیکشن تو پہلے مکمل ہو جائے گا. لوگوں کے مائنڈ میں جو اس کا جواب دیں جویری صاحب, اس کا کیا رسپونڈ کریں گے؟ کوئی سوال آپ سے چاہوں گی, میں نے بریک کی جانب کرنا. جی میں پہلی بات تو یہ کہوں گی کہ تھینک یو ویری مچ نیازی صاحب, آپ نے خود ایڈمٹ کیا کہ نیب کا جو سارا سیٹ اپ بنایا ہوا ہے وہ آپ کا اپنا ہے. دوسری بات یہ کہ نیب کے چیئرمین کی تعیناتی پاکستان تحریک انصاف نے نہیں کی. تیسری بات یہ ہے کہ یہ جتنے بھی کیسز ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آنے سے پہلے کے ہیں, تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پی ٹی آئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کر رہی ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن وہ ہوتی ہے جب پی ایم ایل این کی گورنمنٹ تھی, 6 کیسز کیے عمران خان صاحب پہ, 33 ایف آئی آر کی سپریم کورٹ نے کیس کیا, تو وہ ہوتی ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن. اور سب سے امپورٹنٹ بات کہ آپ اگر سمجھتے ہیں کہ عوام آپ کے ساتھ ہیں یا آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے, تو اس عوام کو نظر بھی آنا چاہیے تھا جو کہ کہیں نظر نہیں آئی ہے. تو یہ کہنا ان سارے حالات میں کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کوئی سیاسی انتقامی کاروائی ہو رہی ہے وہ قطعی طور پہ غلط ہے, کیونکہ نیب انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, اور نیب اس وقت بھی یہ جب نواز شریف صاحب کا کیس تھا تو پاکستان تحریک انصاف تو حکومت میں نہیں تھی بھائی, آپ کی اپنی حکومت تھی, اس وقت ہم کیسے انفلوئنس کر سکتے تھے؟ صحیح. آپ کا جواب حافظ صاحب, میں چاہوں گی اس کے اوپر کوئی رسپونڈ آپ کی طرف سے بھی آ جائے. جی کہ یہ جس طرح سے میں نے پہلے ہی بات کی تھی کہ اس وقت جبکہ قومی اسمبلی کا اجلاس ریکوزیشن کیا ہے پاکستان مسلم لیگ نون نے, اور یہ 14 دن کے اندر بلانا جو ہے ایک آئینی تقاضا بھی ہے, تو اب جبکہ قومی اسمبلی کا اجلاس ہونے والا ہے تو اس میں ایجنڈا بھی یہی ہوگا اس ریکوزیشن کا کہ جس میں احتساب اور انتقام ان دونوں باتوں پر میرا خیال ہے کہ ایک بڑی زبردست اپرچونیٹی آ رہی ہے پولیٹیشنز کے پاس اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کے پاس کہ وہ اس پر بیٹھے اور اس پر بحث کریں اور اس پہ جو خامیاں ہیں احتساب کے موجودہ نظام میں اس کو ختم کریں اور اس کے لیے کوئی کنسنسس ڈیولپ کر لیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک جواب یہ بھی دیجئے جو انہوں نے کہا نیازی صاحب نے کہ یہ ٹائمنگ, یہ بالکل جو ضمنی انتخابات ہونے اس سے پہلے یہ سب کچھ ہوا تو اس کا دیکھیں, گورنمنٹ یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ یہ تمام کیسز جو ہیں میاں شہباز شریف کے اپنے دور میں بنے, ٹھیک ہے, اور ان کا الزام یہ ہے کہ 14 بلین جو ہے خرد برد ہوا ہے. اگر یہ الزام درست بھی ہو تب بھی اس ٹائمنگ کو جو ہے جس طرح سے میاں نواز شریف کی گرفتاری ہوئی تھی کہ 6 جولائی کو ان کو گرفتار کیا گیا جبکہ 25 جولائی کو الیکشن تھے, اب جبکہ ان کی گرفتاری ہوئی ہے 5 اکتوبر کو اور یہاں پر الیکشن ہونے والے ہیں 14 اکتوبر کو, تو یہ ٹائمنگ جو ہے کلیش کر رہی ہے اور یہ ابہام پیدا کر رہی ہے. حالانکہ حکومت آج کل عمران خان صاحب نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں کہا تھا اس سے حکومت کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, یہ نیب کی اپنی کاروائی ہے, لیکن پھر بھی نیب جو ہے بہرحال ایک ایسا ادارہ ہے جو کہیں نہ کہیں جا کر حکومت کے باتحت بنتا ہے, لا منسٹری جو ہے اس کو کنٹرول کرتی ہے کہیں نہ کہیں کسی طریقے سے, اس لیے حکومت کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس ٹائمنگ کو سامنے رکھتی. اگر یہ کوئی فیصلہ ہوا تھا نیب کا تو, اور چونکہ نیب کے چیئرمین کی ملاقات بھی ہوئی تھی پچھلے دنوں, انفلوئنس کیا جا سکتا تھا, نیب کو نہیں کہا جا سکتا, لیکن یہ تھا نہیں کر سکتا, نیب کو خود چاہیے تھا کہ نیب اس ٹائمنگ کو دیکھ لیتا. جی جی اچھا, یہاں پہ مجھے ناظرین ایک بریک لینا, بریک کے جانے بڑھتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے اور یہ گفتگو کا سلسلہ اسی یہیں سے دوبارہ کنٹینیو کرتے ہیں.
ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ ٹائمنگز, سیٹنگ گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ کوئی انتقامی کاروائی کا نہ ہمارا ارادہ ہے, نہ ہم نے ایسا کیا, نیب نے اپنا کام کیا. یہ وہ تمام کیسز ہیں جو کہ ان کی شہباز شریف صاحب کی اپنی جب پچھلی دور حکومت تھا تو اس حکومت کے ٹائم کے اندر ہی یہ کیسز جو ہیں یہ فائل ہوئے تھے اور ان کے اوپر کاروائی جو ہے وہ شروع کی گئی. ہاں البتہ یہ ضرور آپ کہہ سکتے ہیں کہ شاید ٹائمنگز کے اوپر جو کہ سٹنگ اس وقت جو اپوزیشن ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ اس سے شاید ان کی جماعت کو الیکشنز کے اندر نقصان ہو سکتا ہے, کس حد تک ہو سکتا ہے, اور اس کا ازالہ تو خیر آنے والے اب جب آپ الیکشنز کے بعد جب ان کی ہیئرنگ ہوگی تو پتہ چل جائے گا کہ شہباز شریف صاحب کے اوپر یہ الزام ثابت ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اس کے ساتھ ساتھ نیازی صاحب ایک چیز جو ہم آپ کی دور حکومت میں بھی یہ چاہتے تھے, یقیناً آپ نے بھی کوششیں کی ہوں گی بہتری کی جانب, ملک کو لے جانے کی کوشش کی ہوگی. ہم جب بات کرتے ہیں گڈ گورننس کی, ابھی حافظ صاحب نے بات کی, اس کے اندر بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں, نہ صرف یہ کہ احتسابی عمل, اس کے علاوہ بہت ساری ایسی چیزیں, ایسے میکانزم, ایسے طریقہ کار کے جو آفس ہولڈر, پبلک آفس ہولڈرز ہیں اور انہوں نے اپنے بزنسز شروع کیے ہوئے ہیں یا ان کا زمینوں کا کاروبار ہے, ناجائز تجاوزات کی آج کل اس قدر بات ہو رہی ہے اور کس قدر آپ نے دیکھا ہوگا کہ پورے ملک میں جو انکروچمنٹ ہے ان کو مسمار کیا جا رہا ہے, گرایا جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں ایک دن میں تو ڈیولپ نہیں ہوئی, آہستہ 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 یہ بنتی گئی, اب اس کو گرایا جا رہا ہے. یہ بھی ایک بہت بڑی ہمت کی بات ہے کہ سٹنگ گورنمنٹ نے آتے ساتھ ہی اگر فوری یہ ایکشن لیا ہے تو ان میں یقیناً کہیں ان کے اپنے ووٹر سپورٹرز بھی ہوں گے جو برا بھلا بھی کہہ رہے ہوں گے. تو یہ ایک چیز, تو جو چیز غلط ہے اس کو غلط کہنا چاہیے, صرف ووٹ لینے کے لیے خاموش رہنا بھی تو ٹھیک نہیں ہے. کیا کہتے ہیں آپ؟ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, نجات آزاد کو گرانا چاہیے اور اس میں مطلب ہر سیاسی, تمام پارٹیاں سیاسی مقاصد کے لیے خاموش رہتی ہیں اور پھر یہ پورا مافیا ڈیولپ ہو جاتا ہے. تو پہلی بات یہ تاثر کہ یہ پی ٹی آئی نے شروع کیا, پی ٹی آئی نے شروع نہیں کیا ہے, سپریم کورٹ کا آرڈر بھی شروع ہوا ہے, پی ٹی آئی کریڈٹ لے رہی ہے کہ ہم کر رہے ہیں, بلکہ اکثر علاقوں میں 90% علاقوں میں یہ پروگرام سلو ہو گیا. لاہور جیسے شہر میں بھی انہوں نے روک دیے کیونکہ وہ دیکھ رہے تھے کہ اس سے ہمیں پولیٹیکل جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہے اور لوگوں کی ہمدردی ہیں جو ہے جی. دیکھو ایک غریب لوگ ہوتے ہیں بےچارے, وہ بیٹھے ہوتے ہیں کچھ علاقوں میں, لیکن پھر ان کو بڑھتے بڑھتے پھر مافیا ڈیولپ ہو جاتے ہیں, وہ بڑے ملک کے لیے خطرناک ہوتے ہیں, اور کوئی مافیا پھر پیسے کے بل بوتے پر سیاست میں آ جاتے ہیں, پھر میں الیکٹ ہو جاتے ہیں اور پھر ان کو ایک قانونی تحفظ ایک قسم کا مل جاتا ہے. تو ہم نے تو ہمارے 2008-09 میں بھی شروع ہوتا, ہماری گورنمنٹ نے شروع کیا تھا. آپ کو یاد ہو کہ جب شہباز شریف صاحب پہلے وزیر اعلیٰ بنے تھے تو ان کے دور میں شروع ہوتا اور اکراسی بورڈ ہوتا, لیکن اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جس طرح ہمارے ملک کے حالات ہوئے, دہشت گردی اتنی زوروں پر تھی اور خود شہباز شریف صاحب جو ہے ان کے نشانے پہ تھے, ان کے 2-3 اٹمپٹس تو ہو چکے ہیں, آپ کے ایئرفور ٹاور کے نزدیک دھماکہ ہوا, 90 شاہراہ پہ ان کے 2-3 اٹمپٹس ہو چکی تھی, اور پھر جو غریب لوگ جن کو اٹھایا جاتا ہے قریب وہ پھر سڑکوں پہ آ جاتے ہیں, پھر جو دہشت گرد ہوتے ہیں تاک میں رہتے, جہاں مجمع دیکھا وہاں وہ جا کے بلاسٹ کر رہے ہیں, لوگ نقصان ہو گئے. تو گورنمنٹ اسی بصیرت کے تحت ہماری گورنمنٹ نے جو پروگرام شروع کیا تھا, یہ 6-7 سال نہیں ہو سکا کیونکہ ادھر بےزب رہا, بہت سے افسر رہے, تو حالات کے طرح بہتر ہوئے تو ہم تو اس کو سپورٹ کرتے ہیں, اس کو بالکل ہونا چاہیے. اور آپ کیا کہتے ہیں اس قسم کی کاروائی کے حوالے سے؟ بات یہ ہے, وہی بات وہی آ رہی تھی گورننس کی, بات یہ ہے کہ پاکستان پر جو ہے وہ بیرونی قرضوں کا بوجھ ہے $95 بلین, اور ہر سال جو ہے $100 ارب جو ہے پاکستان سے غیر قانونی طور پر منتقل ہو رہے ہیں, اور یہ رقم بڑھتی جا رہی ہے. اگر یہ ہمارے پاس پیسے ہوں تو ہم 30 سال تک ٹیکس فری بجٹ بنا سکتے ہیں, ہم دیہات سے تمام دیہات کو پختہ سڑکوں کے ذریعے اسلام آباد سے ملا سکتے ہیں, ہم ہمارے تمام 2.5 کروڑ بچے جو ہیں اسکولوں سے باہر ہیں, ہمارے پارکس جو ہیں آلودگی سے بھرے ہوئے ہیں, ہماری سڑکیں اور ہمارے محلے اور ہمارے دریا جس طرح سے آج پرائم منسٹر کہہ رہے تھے, یہ سب آلودہ ہو چکے ہیں, اور یہ تمام مسائل جو ہیں, یہ $100-200 بلین جس کی بات کی جا رہی ہے, یہ بہت بڑی رقم ہے اگر ہمیں واپس ملتی ہے. ابھی تک دیکھیں 77 بے نامی اکاؤنٹس کا پتہ چلایا ہے ایف آئی اے نے, اور کہاں سے نکل رہے ہیں آج وہ, کوئی ایک رکشے والا ملا ہے کوئی پشاور سے, دیکھیں کوئی اسٹوڈنٹ مل رہا ہے, اب یہ کون کر رہا ہے, یہ وہ کوئی بھی ہے,
آخر کہیں نہ کہیں تو منتقل ہوا ہے نا پیسہ, اور یہی پیسہ پھر لیگلائز ہو کر پاکستان واپس آیا تھا. دیکھیں پھر ایک سرکل چلتا ہے امیر اور غریب کا, اور امیر امیر تر ہو رہا ہے, غریب غریب تر ہو رہا ہے. تو غریب جو پسا ہوا طبقہ ہے, آپ ٹیکس تو ان سے لے رہے ہیں, تنخواہ دار طبقے سے 80% ٹیکس جو ہے ان سے لیا جا رہا ہے, اور اس کے بعد جو امیر طبقہ ہے وہ ٹیکس سے بری ذمہ. تو بات یہ ہے کہ جب تک آپ ٹیکس نیٹ وسیع نہیں کریں گے, نظام میں خرابیاں دور نہیں کریں گے, تو ہماری پارلیمنٹ کو اس طرف جانا چاہیے کہ نظام میں خرابیاں دور کرے, وہ ماخذ بند کرے جہاں سے کرپشن ہو رہی ہے. کیونکہ جب تک ہم اس کے سورسز بند نہیں کریں گے, معاملات جو ہے پردالہ وہی رہے گا. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اب چونکہ بیٹھ رہے ہیں, سینٹ بھی چل رہا ہے, نیشنل اسمبلی بھی ہونے والی دو چار روز میں, تو آئیں بیٹھیں اس پر بات کریں, اور کسی نہ کسی مسئلے پر کوئی اتفاق تو کریں تاکہ یہ سسٹم ٹھیک ہو سکے, گورننس ٹھیک ہو سکے. ہمارے جو ادارے ختم ہو رہے ہیں, دیکھیں سٹیل مل کا کیا حال ہے, پی آئی اے کہاں جا رہا ہے, ویبڈا کی حالت دیکھ لیں. تو یہ تمام قومی ادارے آخر ہمارے ادارے تھے جو دنیا نے اپنائے. یہ جو یہ جو قرضوں کا اتنا بھاری بوجھ ہمارے اوپر آن پڑا ہے, اور جو ہم نے سنا اس وقت, جویریہ صاحبہ آپ کی طرف میرا اشارہ اور سوال بھی آپ سے, وزیر اعظم صاحب کا یہ کہنا ہے کہ مہنگائی جو ہے وہ تو یہ جیسے کہ بڑھ رہی ہے, جیسے مختلف لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر گیس کی قیمت, کسی چیز کی قیمت اگر بڑھی تو آئی ایم ایف کے پاس جانا جو ہے وہ پڑ سکتا ہے. حکومت تو آئی ایم ایف کا کشکول توڑنے جا رہی تھی, پھر یہ کیا ہوا, کون سی کمپلشنز یا کیا سمجھتے ہیں آپ کے, یہ کتنا بڑا چیلنج ہے کہ ہم نے حکومت کے جو قرضے ہیں ان کو بھی کم کرنا ہے, لوٹی ہوئی رقم بھی واپس لانی ہے, ملک کے اندر احتسابی عمل کو بھی جاری رکھنا ہے, نئے میکانزم بھی بنانا ہے, یہ کس قدر بڑے چیلنجز ہیں حکومت کے لیے. جی سمینہ, پہلے تو میں یہ بات کہوں گی کہ جیسے پہلے میں نے تذکرہ کیا ہے 28,000 روپے کا آپ کے اوپر قرضہ ہے جو کہ مسلسل بڑھا ہے. آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے, آپ کے سرکولر ڈیٹس ہیں, ریلوے کا خسارہ ہے, پی آئی کا خسارہ ہے, اور سب سے امپورٹنٹلی اگر میں بات کروں اسٹیل مل کی, یہ پی ایم ایل ایم کی گورنمنٹ اور میاں صاحب تو کہتے ہیں کہ انہوں نے بڑی محنت کی, وہ تو ٹائکونز ہیں نا اسٹیل کے اور اتفاق فاؤنڈری اور سریا بنانے کے, تو پھر اپنی اسٹیل مل پہ انہوں نے کیوں نہیں توجہ دی؟ 10 سال پہلے 8 ارب روپیہ سرپلس تھا اسٹیل مل کا, اور آج 187 ارب روپے کا خسارہ اسٹیل مل جھیل رہی ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ کیا بیڈ گورننس نہیں ہے؟ اور جیسے حافظ صاحب کہہ رہے تھے, میری بات سنیں, یہ 5 سال پچھلی حکومت کی اگر بات کریں, اس سے پچھلی بات کریں, اس سے پچھلی بات, دیکھیں حکومتوں کو پتا ہوتا ہے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے, اور اس سے نکلنے کے طریقہ کار ہوتا ہے, کوئی میکانزم ہوتا ہے, کوئی پالیسیز ہوتی ہیں جو آپ نے ڈرائیو کرنی ہوتی ہیں, آپ نے ان کو لے کے چلنا ہوتا ہے. اور بد قسمتی سے کہ پاکستان میں 70 سالوں میں انہوں نے نکلنے کا طریقہ کار نہیں بنایا, انہوں نے ایک ہی طریقہ کار بنایا ہے کہ مزید قرضے آپ لیتے جائیں. اب قیمتوں کے بڑھنے کی بات کی, جیسے پرائم منسٹر صاحب نے کل اپنی پریس کانفرنس میں دکھا, مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ قیمتیں نہ بڑھائیں تو کیا کریں؟ قرضوں میں قرضے واپس بھی تو کر رہے ہیں, کیا مزید قرضے لیے جائیں؟ اور ہم بالکل کہتے ہیں کہ ہم آئی ایم ایف کے کشکول توڑنے کی باتیں کر رہے تھے, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جس ملک کا ہر ادارہ اتنا زیادہ افیکٹڈ ہو, اتنے زیادہ خساروں میں جا رہا ہو, جبکہ اس کے نکلنے کے طریقے کار تھے, ہمیں نہ لینا پڑتا قرضہ, ہمیں مہنگائی نہ کرنی پڑتی, ہمیں چیزوں کی قیمتیں نہ بڑھانی پڑتی. اگر سابقہ جو ادوار میں جن کے پاس حکومتیں رہی ہیں, اگر وہ اس سے نکلنے کا کوئی طریقہ, منی لانڈرنگ کو روک لیتے. جویریہ صاحبہ آپ نہیں سمجھتے, بہت بہت مشکل فیصلے ہیں یہ. ایک چیز میں ضرور کہوں گی, جو انکروچمنٹ کی ابھی بات آپ کر رہی تھی, کیونکہ نیازی صاحب اور میرا ضلع ایک ہے, یہ بھی ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ تھے, میں بھی ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ تھی, انہوں نے ضرب عضب کا حوالہ دیا اور بہت حوالے دیے. ان سے میں صرف یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ میرے پاس یہ بالکل سامنے کی ایگزامپل ہے نا, صرف خوشاب کی اگر بات کریں, خوشاب لاری اڈا, قبرستانوں کے ارد گرد, نور پور تھل, جوہر آباد, ان کو کس نے روکا تھا جب 4 سیٹنگ ایم پی اے تھے, 2 سیٹنگ ایم این اے تھے, ایک یہ خود تھے, ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ بھی تھے, سینیٹر بھی تھے, انہوں نے کیوں نہیں اینٹی انکروچمنٹ, جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو اس حق میں ہیں, تو کیوں نہیں انہوں نے اس طرح کا؟ آپ کا پوائنٹ ہے, جی نہیں, آئی صاحب آپ اس کو ریسپونڈ کرنا چاہیں گے.
دیکھیں جی اب تو ہے میری عزیزہ بیٹی کہوں یا بہن کہوں, تھینک یو ویری مچ نیازی صاحب. اب ہمارے یہاں کوئی جھگڑا بنتا ہی نہیں ہے, کیونکہ ڈفرینٹ ہے تو اس میں مجھے جواب دینا پڑتا ہے. جی بالکل. دیکھیں جی میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ ہماری حکومت نے 2009-10 میں یہ پروگرام کیا تھا اور ہمیں بڑے اس پہ مزاحمت کا بھی سامنا کرنا پڑا تھا, لیکن اس کے بعد آپ دیکھیں گے شروع کیا اس کے بعد دہشت گردی اتنی بڑی جس کی وجہ خود وزیر اعلیٰ اس کا شکار رہے اور ہماری ساری توجہ مطلب سکولوں کی بلڈنگ کرنے میں کچھ تمام سیکورٹی ادارے ایون کہ سرکاری ڈی پی او کی آفس کی یا ڈی سی او کی دفتر کی یا کوئی سکولوں کی کالجوں کی بلڈنگ اونچے کرنے میں اور اس پہ ساری توجہ اور پھر سارا پیسہ خرچ ہو گیا. ایک ملک میں تو ایمرجنسی رہی ہے نا 3-4 سال کہ کتنے واقعات ہوئے, کتنے ہمارے 70,000 بندے جو شہید ہو گئے, اس میں کوئی فواج کے بھی ہیں, اس میں سیوری بھی بیچارے بہت سارے ہیں. APS کا واقعہ اس کے بعد یقیناً کتنے اس کے بعد ہوئے, تو ایسے غیر معمولی حالات میں ایسے ایکشن کرنا سیکورٹی مطلب سیکورٹی ادارے میں کہتے تھے کہ ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں کوئی ہمیں میٹنگ کرنے کے لیے بھی کوئی اوپن جگہ نہیں کہتے تھے کہ اگر جلسے کی اجازت ہوتی تھی تو کہتے تھے آپ چار دیواری کے اندر کریں اور چار دیواری کے اندر ہی جلسے کی اجازت ہوتا, اتروائی اجازت نہیں ہوتی تھی. تو یہ سے مطلب حالات ہیں, لیکن آپ کچھ تھوڑا سا پولیٹیکلی مارجن دیں گے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو کہ بڑے سخت فیصلے جو ہے مشکل فیصلے وہ کر رہی ہے. ظاہر ہے جو آپ نے کہا کہ پولیٹیکلی آپ کی پاپولیرٹی کو نقصان پہنچتا ہے, لیکن آپ کو سخت فیصلے کرنے پڑتے ہیں. اگر میں نے کہا کہ یہ جو ہو رہا ہے یہ سپریم کورٹ کے الیکشن پہ ہو رہا ہے اور اب ہاف ہارٹڈ جو ہو رہا ہے لاہور اور دوسرے شہروں میں یہ الیکشن رک گیا ہے. اچھا تو یہ ایک پی ٹی آئی کریڈٹ لینا چاہتی تو بے شک لے لیں, لیکن ادروائز کریڈٹ بنتا نہیں, کریڈٹ سپریم کورٹ کو جاتا ہے کہ ان کے ایکشن پہ ان کی ہدایات پہ یہ سب کچھ. سمینہ پلیز میں ایک کمنٹ کرنا چاہتی ہوں کہ جو سپریم کورٹ کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے تو سپریم کورٹ کے ڈیسیزنس کو بھی کریڈٹ سپریم کورٹ کو جانا چاہیے, نہ کہ یہ کہنا چاہیے کہ پی ٹی آئی نے انفلوئنس کیا. اچھا ٹھیک ہو گیا جی. سمینہ بات یہ ہے کہ جس طرح سے نئے صاحب نے بھی بات کی کہ کام جو ہے سپریم کورٹ کر رہی ہے, یہ کام ریاست کے اداروں کو جو دیگر ادارے ہیں جو اس کام کے لیے تفویض کیے گئے ہیں یہ کام ان کے تھے. آئین نے 3 بنیادی حقوق مقرر کیے ہیں ریاست کے ذمے کہ ریاست شہریوں کی بنیادی ضروریات جن میں خوراک لباس رہائش اور ان کے علاج معالجے تعلیم یہ ضروریات جو ہے ریاست پوری کرے گی. دوسرا یہ کہا ہے کہ 6 سے 16 سال تک کے بچوں کے لیے لازمی اور مفت تعلیم کا نظام جو ہے ریاست متعین کرے گی. اور تیسرا یہ ہے کہ ریاست ہر شخص کے جان و مال کے تحفظ کرے گی اور انصاف کو یقینی بنائے گی. مجھے بتائیں کہ یہ تین بنیادی جو حقوق ہیں ان میں ریاست کہاں کھڑی ہے اور شہری کہاں کھڑے ہیں؟ کیا ریاستی ادارے ہمارے یہ حق پورا کر رہے ہیں؟ اگر یہ حق ادا کر رہے ہوتے تو 2.5 کروڑ ہمارے بچے جو ہیں وہ آج گلیوں میں نہ رول رہے ہوتے اور اسکولوں کی انہوں نے شکلیں ابھی تک شکلیں نہیں دیکھی اور ہم یہ اس کا ماتم نہ کر رہے ہوتے اور اس ریاستی اداروں میں اگر کہیں ہمیں بگاڑ نظر آتا تو قصوروار کون ہے؟ قصوروار ہم سب ہیں, ہم سب ذمہ دار ہیں. ان ریاستی اور خاص طور پر وہ ادارے جو اس کام کے جو ان فرائض کی ادائیگی کے لیے تفویض کیا گیا, جنہیں کوئی کام کیا گیا کہ ہمارے جو ریاستی ادارے ہیں مثلاً ہمارے ہاسپٹل اگر کام نہیں کر رہے تو اس کی وجہ کرپشن ہے. اگر ہمارے جان و مال کی حفاظت کے لیے پولیس اگر کام نہیں کر رہی اس کی وجہ یہ ہے کہ پولیس کا پورا سسٹم ہی پولیٹیسائز ہے اور وہاں پر تقرریاں جو ہیں وہ ہمارے منتخب نمائندوں کی سپرد کی گئی تھیں. لیکن دیکھیں ہمیں اب واپس آنا پڑے گا اس نظام کی طرف جس میں ریاست جو ہے اپنے بنیادی تقاضے پورے کرے اور شہریوں کے حقوق ادا کرے. جویریہ صاحبہ اس سوال کا کیا جواب دیں گی؟ آپ کے ناقدین یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے فیصلوں کی بنیاد پر یا ان کے طریقہ کار کی وجہ سے آپ نے جو اس وقت کی سٹنگ اپوزیشن اور جو دو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون, ان دونوں کو قریب کر دیا ہے اور ان کے قریب ہونے کی وجہ اور مزید اپنے لیے اپوزیشن کو آپ نے اسٹرانگ کر دیا. ڈو یو اگری وتھ دس؟ سمینہ میں آپ کو ایک آنیسٹلی بات بتاؤں کہ میں تو چاہتی ہوں اور ہم بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ مزید قریب ہوں. اس کی وجہ ہے, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک ایجنڈے پہ قریب ہو رہے ہیں, ادر وائز کوئی ایسی بات نہیں ہے. جہاں پہ ان کے اپنے انٹرسٹ ڈیمیج ہوں گے یہ لوگ سائڈ پہ نظر آئیں گے آپ کو, اور جہاں پہ کرپشن کی بات ہوگی یا کسی ایسی چیز کی بات ہوگی تو ڈیفینیٹلی انہوں نے اکٹھے ہونا ہے. اور ان کا اکٹھے ہونا کہ اپوزیشن اسٹرانگ ہو رہی ہے یا اپوزیشن اسٹرانگ نہیں ہو رہی ہے, اس جتنی کمزور اپوزیشن تو کبھی ہوئی ہی نہیں ہے, کیونکہ یہ اپوزیشن تو
صاف بتا رہی ہے عوام کو, ایون فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کے اپوزیشن لیڈر صاحب کی تقریر اٹھا کے دیکھ لیں, پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی تقریریں آپ دیکھ لیں, وہ یہ عوام کو بتا رہے ہیں کہ ہم اس ایجنڈے پہ اکٹھے ہیں, کرپشن کے ایجنڈا ہمارا یہی ایجنڈا ہے, اور کس کس پہ انہوں نے اکٹھے ہونا ہے, اور ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے قطن. اگر یہ اکٹھے ہوتے ہیں تو یہ اچھی بات ہے کہ یہ اکٹھے ہوں, کیونکہ عوام کو پہلے ہی پتا چل چکا ہے, اور اب ظاہر ہے انہیں مزید کنفرمیشن یہ خود اپنے منہ سے دے رہے ہیں, تو ہمیں تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. چلے پوچھتے ہیں نیاز صاحب, نیاز صاحب کیا رسپونڈ کریں گے آپ؟ وہ کہہ رہی ہیں کوئی اتنی بڑی کمزور اپوزیشن ہے اور کوئی نہیں. میں رسپونڈ کر دوں قرضوں کی بات کی کہ اس نے قرضے لیے. دیکھو ہم جب حکومت میں آئے تھے اس معاشی صورتحال ایسی تھی, ہم نے یہ نہیں کیا کہ وہ جو پیپلز پارٹی والے لوٹ گئے اور انہوں نے اتنے قرضے لے لیے, ہم نے کام کیا ہے. جی اس سے پہلے مشرف صاحب چھوڑ کے گئے, مشرف کو ریلیو اس لیے ملا کہ اس وقت چونکہ پاکستان امریکہ کی جنگ لڑ رہا تھا, ہمارے قرضے سارے ری شیڈول ہو گئے تھے, تو وہاں زیادہ قرضوں کا بوجھ نہیں پڑا. پیپلز پارٹی اتنے لون لیے, ہم نے لون لیے, اب یہ بھی وہی لون لینے جا رہے ہیں. ان کو 50 دن میں 10 ارب ڈالر چاہیے حکومت چلانے کے لیے, تو یہ تو مطلب کوئی اور طریقہ نکالتے نا کہ جی یہ ہم نے لون نہیں لینے, جی ہم نے لون تو واپس کرنے ہیں, ملک کو لوٹ دیا گیا, یہ کر دیا ہے, کوئی اور طریقے بتاتے ہیں, اس کا حل بتاتے ہیں کہ جی ہم نے بتایا ہے نا. میں سمینا پلیز ایک منٹ, جی نیازی صاحب سے ایکچولی میرا بڑا احترام کا رشتہ ہے, میں ان کا آپ ہمیں اکٹھا بلائے نہ کریں, میں لیکن کیونکہ نیشنل ٹرسٹ کی بات ہو رہی ہے, پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کی بات ہو رہی ہے, میں صرف ایک چیز عرض کرنا چاہتی ہوں جی کہ 6000 ارب روپے کا قرضہ تھا 2013 سے پہلے, یعنی 60 سال تقریباً, ٹھیک ہے. پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ جب گئی ہے تو 15000 ارب کا قرضہ تھا. اچھا تب میں مسلم لیگ نون یہ کہتی تھی کہ 6000 سے 15000 10000 میگا واٹ بجلی بھی ایڈ ہوئی ہے, 2000 کلو میٹر موٹر وے بھی بنی ہے, یہ بھی تو دیکھے نا. یہ کریڈٹ جی مجھے ایک منٹ دیجیے. جی جی جب پی ایم ایل این کی گورنمنٹ جا رہی ہے 2018 میں 28000 ارب روپے کا قرضہ, شماریات میں پڑھ رہا تھا. اچھا بجلی کی بات کر رہے ہیں, 480 ارب روپے کے خسارے گردشی قرضے تھے 2013 میں, تو 2018 میں 1200 روپے کیسے ہو گیا؟ چلے اب نیاز نیاز صاحب کو ٹائم دیتی ہوں میں, وقت بالکل ختم ہو گیا, میں چاہوں گی آپ رسپونڈ کریں تاکہ آپ حساب سے کنکلوژن لے لیں. گردشی قرضوں میں ایک بات آپ کو یہ ذہن میں رکھنی چاہیے, جو گردشی قرضے کہتے ہیں کہ بڑھ گئے ہیں, بڑے نہیں بلکہ اس پر کم ہوئے. باقی جو ہم نے عوام کو سبسڈی دی تھی مہنگائی سے بچانے کے, لوگوں کو ریلیف دیا تھا, وہ چیز وہ پیسے شامل ہیں. نہیں عوام کو ریلیف کیوں, عوام کہاں سے بچا رہی ہے؟ دیکھو ایک جو دہشت گردی ہے, بھوک ہے, پلاس ہے, تو عوام کو بھوک تو نہیں رکھنا. دیکھو ہم نے یہ سی پیک اگر اس کو چلنے دیا جائے تو یہ دیکھو یہ میں چائنا کے امبیسڈر کیا کہہ رہا تھا, چائنا کے امبیسڈر کہہ رہا تھا کہ اگر سی پیک شروع ہو گیا تو پاکستان بلکہ ہمارے سے قرضے لے گا پر اپنے قرضے بھی اتار لے گا. یہ دنیا کے پرسپشن ہے, ویژن ہے, لیکن ملک میں تو سیاسی سٹیبلٹی لائی جائے, ملک ایک راستے اس پہ چلنے دیا جائے. کبھی جس طرح آپ یہ کنٹینر پہ کھڑے رہے اور جس کے بھی حالات دیکھے, صاحب آج بھی کہہ رہے تھے کہ ہم کنٹینر سے نہیں اتریں گے, ہم کڑائی بند ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے اس کنٹینر پہ کھڑے رہے, حکومت کون کرے. بات یہ ہے کہ یہ جس طرح سے بات ہو رہی ہے کہ اپوزیشن متحد ہو رہی ہے, دیکھیں سیاست میں جتنی تلخیاں کم ہوں گی اس کا فائدہ عوام کو ہوگا. اس لیے سیاست پہ تلخیاں ختم کر کے اگر مفاہمت سے معاملات چلائے جائیں گے تو اس کے لیے ایک راستہ, میرا خیال ہے کہ ہم جو ہے آئندہ نسلوں کے لیے ایک بہتر راستہ متعین کریں گے. اس لیے اگر اپوزیشن متحد ہوتی ہے تو اس کو پازیٹیولی ہمیں دیکھنا چاہیے, اور اگر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان کوئی مفاہمت کی راستہ بنتا ہے تو اس کو بھی ہمیں پازیٹیولی دیکھنا چاہیے کہ اس مفاہمانہ ذریعے سے ہم عوام کے لیے سہولتیں پیدا کریں گے, ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے. ہمیں لوگوں کو سہولتیں دینی ہیں. اب اصل توجہ جو ہے آپ باہمی لڑائیوں سے ختم کر کے ہمیں اس طرف دیکھنی چاہیے, جو ایک کلیکٹیو ایجنڈا ہونا چاہیے. میرا خیال ہے کہ اس کے لیے پولیٹیشنز کو اکٹھے کام کرنا چاہیے. حافظ صاحب, اب یہ شہباز شریف یہ کہا کہ ہم
جو بھی ہمارے ساتھ فساد الیکشن کے متعلق, ہم تو حکومت کے ہر فرض اسٹیپ کو سیکنڈ کریں گے آن دی فلور. پھر انہوں نے اس کو ہماری کمزوری سمجھا کے بنیادی طور پر یہ کہا ہے یہ ہماری کمزوری, حکومت کو بڑا پن دکھانا چاہیے. اور ایک آخری جواب بس آپ سے لینا چاہوں گی جویریہ صاحبہ, سب کا یہ کہنا ہے اور حقیقت بھی یہ ہے کہ حکومت کو دل بڑا کرنا چاہیے اور تھوڑا سا جو ہے بڑے دل کا مظاہرہ کر کے اور اگر جو بھی معاملات ہیں ان کو افہام و تفہیم سے حل کرنا چاہیے. تو اس حوالے سے میں آپ کا کمنٹ چاہوں گی اور اس کے بعد اپنے ناظرین سے اجازت چاہوں گی. جی سمینہ, حکومت کا دل بہت بڑا ہے اور ہمارے فنانس منسٹر نے بھی جب یہ منی بل آ رہا تھا یہ منی بجٹ کا, تو ہم نے کہا تھا کہ اپوزیشن کی جو بھی ایسی چیز ہم اگر ان کے آئیڈیاز اچھے ہوئے تو کیوں نہیں ہم ان کو لیں گے. اور یہ بات بالکل درست ہے کہ تلخیاں ختم کر کے پاکستان کے لیے کام کریں اور ہم ان کو ابھی بھی ویلکم کرتے ہیں. اگر کوئی بھی ایسی چیز ہے جو یہ لے کے جو پہلے بھی ہم نے کہا تھا تو ہم اس کو بالکل, اگر وہ لاجیکل ہے, اگر وہ پاکستانی عوام کے لیے بہتر ہے تو ہم اس کو کیوں نہیں خوش آمدید کہیں گے, ہم اس پہ عمل بھی کریں گے. ٹھیک, اور لیکن کم از کم تھوڑی سی اس میں لاجک بھی ہونی چاہیے, تھوڑا سا اس میں ایک پاکستانی عوام کا درد بھی محسوس کرنا چاہیے. صحیح, اور صحیح. باقی میں بالکل سمجھتی ہوں کہ تلخیاں کم جتنی ہوں گی اتنا عوام کو زیادہ کی بھلائی ہوگی اور زیادہ آپ کو بھی قائم کام کرنے کا پرفیکٹلی موقع ملے گا. اور ظاہر ہے اپوزیشن کا تو ایک کام ہے, وہ تو تنقید کرے گی, اور لیکن یہ ہے کہ وہ بھی اگر فروٹفل تنقید کرے تو وہ عوام کی بہتری کے لیے ہوگی. آج کے لیے ناظرین اتنا ہی, آپ سے اجازت چاہوں گی, انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اللہ لے کے بعد.